मुश्तज़नी पार्ट 1, मर्दाना कुव्वत का दुश्मन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस टॉपिक यानी मास्टरबेशन को एक पार्ट में मुकम्मल करना मुश्किल है, तो मुश्तज़नी से मुतल्लिक तमाम मालूमात देने के लिए इसको 12 पार्ट्स में डिवाइड किया है। मेरी गुजारिश है कि आप तमाम पार्ट्स को लाजमी देखें और इसको शेयर भी करें। आज मैं मुश्तज़नी के बारे में ही बात करूंगी। आज मैं आपको बताऊंगी कि मुश्तज़नी के असबाब और इलाज क्या है। मास्टरबेशन का पहला सबब शादी में ताख़ीर है। एक बच्चा 13 या 14 साल की उम्र में बालिग हो जाता है, लेकिन माशी और समाजी मसाइल की बिना पर वो बुलूगत के 15 या 16 साल बाद ही शादी के काबिल हो जाता है। इसका इलाज जल्द अज जल्द शादी है। अगर शादी के साथ ना हो तो हदीस के मुताबिक रोजे रखकर शहवत पर काबू पाया जा सकता है। इसका दूसरा सबब बुरी सोहबत। एक बच्चा जब जवान होता है और इसके हार्मोन्स में तब्दीली आती है, चुनाचा वो इस हिजान की नौयत को समझने के लिए अपने दोस्तों से रुजू करता है। अगर इसके दोस्त अहबाब मास्टरबेशन और या फिल्मों और इस तरह के दीगर गुरफात में मुलव्वस होते हैं तो वो इसे भी इनमें मुलव्वस कर लेते हैं। इसका इलाज दो रुखी है। एक तो माँ बाप बच्चे की बुलूगत के वक्त इस पर कड़ी नजर रखें और इसके मामूलात को देखें। दूसरा ये कि अगर कोई शख्स बुरी सोबत से बचना चाहे तो इसे चाहिए कि फौरी तौर पर वो ऐसे दोस्तों से कतई ताल्लुक करे। नेमुल बदल के तौर पर वो सालिया फितरत लोगों की सोबत तलाश करें। तीसरे नंबर पर है जिनसी तालीम का फकदान। हमारे मुआशरे में जब एक बच्चा या बच्ची बालिग यानी जवान होते हैं तो इनकी जिनसी तालीम का कोई इंतजाम मौजूद नहीं है। ना तो तालीमी इदारों में इस मौजू पर कोई तरतीब फराम होती है और ना ही माँ बाप अपनी रवायती हिचकिचाहट की बिना पर किसी रहनुमाई की पोजीशन में होते हैं। चुनांचे एक नौजवान के लिए इसके सिवा कोई चारा नहीं होता कि वो अपने ही अहम उम्र और नापुख्ता दोस्तों से रुजू कर ले और अजनबी मौज़ूआत पर मौजूद नाकिस किताबों पर तकिया कर ले या फिर इंटरनेट और फिल्मों जैसे आज़ाद और बच्चलन मीडिया को अपना उस्ताद बना ले। इसके नतीजे के तौर पर एक मुतजस्सिस नौजवान बहुत आसानी से मास्टरबेशन की जानब राग़िब हो जाता है। इंटरनेट पर जिनसी तालीम के नाम पर मवाद मौजूद है वो बिलअमूम मगरबी फिक्र के हासिल अफराद ने तैयार किया है। इसका बेशतर हिस्सा गैर म्यारी है और इसका मकसद आज़ादाना जिनसी इत्तलात को फ़रोग़ देना है। नीज़ ये इंग्लिश ज़बान और गैर मुल्की कल्चर की वजह से हमारी आबादी के एक बड़े हिस्से के लिए बेकार है। उर्दू में जिन्स के मौजू पर मेयारी मवाद ना होने के बराबर है। इस ज़मन में रियासत को इक़दाम करने की ज़रूरत है। रियासत अपनी निगरानी में माहिरीन की मदद से ऐसा लिटरेचर तैयार करे जो एक पाकीज़ा असलूब में इन नौजवानों की दुरुस्त रहनुमाई करे। इसके अलावा ऐसे इदारे रजिस्टर्ड किए जाएँ जहाँ जिनसी मसाइल स्पेशलाइज्ड अंदाज में इन्हें हल किया जाए। इसके साथ साथ अहले इल्म हज़रात, नफ्सियातदान और डॉक्टर्स को चाहिए कि वो अपनी इनफरादी इज्तिमाई कोशिशों के ज़रिए मेयारी लिटरेचर तैयार करें। हमारे अहले इल्म हज़रात आमतौर पर जिन्स के मौजू पर नहीं लिखते क्योंकि ऐसे मुसन्निफीन को हमारे माशरे में तनकीद की निगाह से देखा जाता है। लेकिन हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि नौजवानों की तरबियत हमारी इखलाकी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को पूरा करने के दौरान अगर हमें भी मुलामत बर्दाश्त करनी पड़े तो इसमें कोई हर्ज नहीं। चौथे नंबर पर केबल टीवी जिनसी लिटरेचर की भरमार है। मुश्तज़नी की एक बड़ी वजह जिनसी बेरारवी को फ़रोग़ देने वाले मीडिया तक आसान रसाई है। आज तकरीबन हर घर में टीवी, केबल, इंटरनेट वगैरह बआसानी दस्तयाब हैं। इस मीडिया पर बहुत आसानी से उरिया फिल्में, फाहिश तस्वीर और दीगर इखलाक बाख्ता मवाद मिल जाता है। चुनाचे जब एक नौजवान अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाता है तो खुद को चारों तरफ इस जिनसी गिलगार में घिरा पाता है। दूसरी जानब इसके अंदरूनी तकाजे भी इसे गुनाह की जानिब उकसाते हैं। ये सब सूरत हाल इसे मास्टरबेशन यानी मुश्तज़नी की तरफ बआसानी से ले जाती है। इसका इलाज यही है कि इंटरनेट और टीवी या केबल को कम से कम वक्त दिया जाए। नीज़ तन्हाई में टीवी या कंप्यूटर इस्तेमाल करने से गुरेज किया जाए। मजीद ये कि टीवी और कंप्यूटर को ऐसी जगह रखा जाए जहां लोगों का गुजर हो। पांचवें नंबर पर इश्क मोहब्बत में गिरफ्तारी है। बुलूगत के फौरन बाद ही नौजवान अपने इर्द गिर्द एक इश्क ज़िदा माहौल में आंख खोलता है। हर दूसरे ड्रामे, फिल्म या नावल में इश्क मोहब्बत की दास्तानें चल रही होती है। चुनांचे वो इस ख्याली दुनिया को हकीकी समझकर खुद भी किस्मत आजमाई करता है और जब वो इसमें कामयाब हो जाता है तो जिनसी मुखालफ से इसका इख्तिलात बढ़ जाता है जो इसे मुश्तज़नी की जानिब ले जा सकता है। इसका इलाज ये है कि नौजवान इन नावलों और फिल्मों से खुद को दूर रखते हुए हकीकत पसंदी पर मबनी लिटरेचर पढ़े या देखे। मिसाल के तौर पर सीरत नबवी, सहाबा किराम का मुताला, शुजाअत और इखलाकी अच्छाइयों पर मबनी ड्रामे वगैरह। इस ज़मन में इश्क और नौजवान नामी तहरीर से रहनुमाई हासिल की जा सकती है। छठे नंबर पर तन्हाई और बेकारी। आमतौर पर नौजवानों के पास फारिग औकात ज्यादा होते हैं और इस फरागत में तन्हाई भी मैसर आ जाए तो जहन पर जिनसी ख्यालात छा जाने का कभी अंदेशा होता है। चुनांचे नौजवानों को
چاہیے کہ خود کو تنہائی بھی میسر آ جائے تو ذہن پر جنسی خیالات چھا جانے کا کبھی اندیشہ تھا۔ چنانچہ نوجوانوں کو چاہیے کہ خود کو مصروف رکھیں، ورزش کریں، کھیل کود میں حصہ لیں اور مثبت سرگرمیوں میں خود کو ملوث کریں، اچھی ویب سائٹ کا مطالعہ کریں اور ان سے رہنمائی حاصل کریں۔ 7ویں نمبر پر مخلوط تعلیمی نظام۔ مخلوط تعلیمی نظام کی بنا پر لڑکے اور لڑکی کو ایک دوسرے کے قریب رہنے کا موقع ملتا ہے۔ اس اختلاط کی بنا پر نگاہیں بے قابو ہوتی ہیں اور خیالات برے ہوتے رہتے ہیں۔ اسلام میں واضح ہدایت ہے کہ نگاہوں کو نیچی رکھو، یعنی کسی کو شہوت کی نگاہ سے نہ دیکھو۔ چنانچہ پہلے تو انہیں ہدایات پر عمل کیا جائے، دوسرا یہ کہ کلاس لینے کے علاوہ کسی اور مقام پر جن سے مخالف سے بے تکلفی نہ برتی جائے، بلکہ اپنے ہم جنسوں سے ہی دوستی اور روابط رکھے جائیں۔ ناظرین، اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ مشت زنی سے نجات کی چند ضروری ہدایات کیا ہیں۔ نمبر 1، نگاہوں کی حفاظت کی جائے۔ جو ہی کوئی فاحش منظر دیکھیں تو اس سے نظریں ہٹا لیں۔ خیالات کو پاکیزہ رکھنے کی کوشش کی جائے اور کوئی فاحش خیال آنے پر اللہ کا ذکر اور اس کی یاد شروع کریں۔ نکاح میں عجلت کی جائے اور خود کو اپنی شریک حیات تک ہی محدود رکھا جائے۔ اگر نکاح کے ساتھ نہ ہو یا بیوی یا شوہر تک رسائی ممکن نہ ہو تو کثرت سے روزے رکھے جائیں۔ غذا کو سادہ رکھا جائے تاکہ سفری جذبات کم سے کم پیدا ہوں۔ کسی گناہ کے سرزد ہونے کے بعد مایوس نہ ہو بلکہ توبہ کر کے نئے سرے سے محنت میں لگ جائیں۔ خود کو مصروف رکھیں اور زیادہ سے زیادہ مثبت سرگرمیاں شروع کر دیں۔ جذبات کو بھڑکانے والی فلمیں، ڈرامے، ناول، سائٹ یا رسائل و جرائد سے پرہیز کریں۔ جسمانی مشقت کریں اور کسی کھیل کود یا جسمانی ورزش میں خود کو مصروف رکھیں۔ مشت زنی کی وجہ سے عضو خاص میں جو مسائل پیدا ہوتے ہیں، بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، جیسے کہ عضو خاص کا ڈھیلا پن، عضو خاص کا چھوٹا پن، پتلا پن، عضو خاص کی کجی کوتاہی، باریکی، ناہمواری یا پھر عضو خاص کا ٹیڑھا پن۔ اس کے علاوہ اس کا میسکولر فریکچر، عضو خاص کا پیرالائز ہو جانا، عضو خاص کا جڑ سے کمزور ہو جانا یا عضو کے درمیان میں رنگ سا بن جانا وغیرہ شامل ہیں۔ ناظرین، یہ تھی مشت زنی سے ہونے والے مسائل۔ اب میں آپ کو اس کے علاج، احتیاطی تدابیر اور پرہیز کے بارے میں بتاؤں گی۔ تمام جنسی امراض بشمول مشت زنی کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی یعنی طبی طریقہ علاج ہے، اور سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نائل ڈاکٹرز اور حکمہ حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر سے مرد اپنی اصلی حالت میں واپس آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین و حضرات اپنے جنسی اور پیچیدہ و پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکمہ، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد مشت زنی کا مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دواخانے پر مشت زنی کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دواخانے کا مشت زنی کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ مرض کا صرف چند دنوں میں ہی مکمل خاتمہ کرتا ہے۔ تاثیر دواخانہ کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس مشت زنی کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد نوجوانوں کی ہوتی ہے، جو ہر طرح کے علاج کروا کر بھی اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر کے بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ قدرتی طریقہ علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی مشت زنی جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپائنٹمنٹ لے کر تاثیر دواخانے پر تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کے بعد میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ ایفیکٹ کے اس موذی مرض سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ہمارے علاج سے نہ صرف مشت زنی کا خاتمہ ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والے جنسی اور جسمانی کمزوری کے لیے بھی یہ انتہائی مفید و مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی اور پیچیدہ و پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تاثیر دواخانہ تشریف لائیں۔ ناظرین، اب میں آپ کو مشت زنی کے مریضوں کے لیے خوراک اور وہ غذائیں اور پرہیز بتاؤں گی جس پر عمل کر کے مریض اس مرض سے جلد نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ مشت زنی کی عادت میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی ہوئی اشیاء اور تیز مرچ مسالے والی غذاؤں اور تمام کھٹی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جلک کے مریضوں کے لیے تمام سبزیاں بہت فائدہ مند ہیں۔ اس طرح تمام پھل، انڈے کی سفیدی، مچھلی، بکرے کا گوشت مشت زنی کے شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے۔ ناظرین، یہ تھا مشت زنی کے مریضوں کے لیے پرہیز۔ اب میں آپ کو احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتاتی ہوں۔ مشت زنی یعنی جلک سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اور ضروری ہدایات پر عمل پیرا ہونا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو مریض کو اس فعل بد سے توبہ کرنی چاہیے۔ خیالات کو درست اور پاکیزہ رکھنا اپنے اختیار میں ہے۔ ناول، سینما اور بری صحبتوں سے بچنا چاہیے۔ روزانہ غسل کرنا چاہیے۔ سیر اور ورزش وغیرہ کی عادت ڈالنی چاہیے۔ جو لوگ جو کسی طرح بھی اس عادت کو ترک نہ کر سکیں، اس مرض کے علاج، ہدایات و تدابیر کے بارے میں احتلام اور جنان کی بیماریوں میں جو باتیں میں پہلے پروگرام میں
بتا چکی ہوں ان پر لازمی عمل کرنا چاہیے اور آپ ان ویڈیوز کو لازمی دیکھیں۔ مشتزنی سے متعلق مزید معلومات اور رہنمائی کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل تاثیر دواخانہ وزٹ کریں اور اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر ہم سے رابطہ کریں۔ اگلے پروگرام میں اسی موضوع کے ایک نئے پارٹ کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔